بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گناہوں سے معافی کی نبوی دعا حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم سے روایت ہے کہ ایک شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور کہنے لگے ہائے میرے گناہ ہائے میرے گناہ انہوں نے دو تین مرتبہ یہ کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم یہ دعا پڑھو اللہم مغفرتک اوسع من ذنوبی ورحمتک ارجع عندی من عملی ترجمہ اے اللہ تیری مغفرت میری گناہوں سے زیادہ وسعت والی ہے اور مجھے اپنے عمل سے زیادہ تیری رحمت کی امید ہے۔